السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور جہاں بھی ہوں اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو یہ ہیں جی میکس ہیں، اور ٹاکنگ پیرٹ فیملی میں ایک جو ہے پریشیس ماشاءاللہ ایک اضافہ ہے، اور یہ اور اس کی آپ جو انٹروڈکشن کمپلیٹ ویڈیو جو دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ میں نے جو میرا سیکنڈ یوٹیوب چینل ہے راجو ٹاکنگ پیرٹ، تو آپ اس پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں آپ سب دوستوں کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے راجو ٹاکنگ پیرٹ پہ بھی مجھے اتنا پیار دیا ہے اور اتنے اچھے اچھے کمنٹس کرتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو اس کی یہ والی ویڈیو جو ہے اس کی ٹاکنگ کی ویڈیو یہ بھی اچھی لگی ہوگی۔ تو ٹھیک ہے جی، آپ اس کی ٹاکنگ کی ویڈیو دیکھیں، تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی جی۔ اللہ حافظ۔ اچھا مٹو، چوری کانی چوری کانی ہے، اوے چوری کانی ہے مٹو، چوری کانی ہے مٹو، مٹو چوری کانی ہے مٹو، مٹو چوری کانی ہے چوری کھانی ہے مٹو نے، چوری کھانی مٹو نے، چوری کھانی ہے اچھا آجا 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 میکس آجا آجا ایکس آجا